تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، حاسبوا قبل أن تحاسبوا، صدقنا النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. رمال يا أبونا، رمال لوس، دستور الصالحين لقرب رب العالمين، اسمه ایک رسالہ ہے، اشرط و قواعد لتزکیۃ النفوس، عرب علم ہے، عرب علم ہے نا، جی، اس کو میں نے ترجمہ کیا، لوگوں کو دیکھ رہا ہے، مدد لیا، پھر اس کو سارے کیا، تو سب سے زیادہ مقبول کتاب یہ کی گئی، بہت دستور الصالحین لقرب رب العالمین، کس کو قرب کی ضرورت ہے مولانا؟ قرب کی ضرورت تو ایک مالدار کی ہے، وزیر کی ہے ان کی، اور رب العالمین کی قرب کی ضرورت نہیں ہے، ہر آدمی چاہتا ہے کہ بڑے سے بڑے عالم کا قرب ہم کو نصیب ہو جائے، یہاں تک کہ اپنی تصویر بھی ایک فوٹو بھی ہے بڑے آدمی ساتھ کھڑے ہوئے، کہتا ہے میں فلاں کے ساتھ رہا فلاں جگہ، بڑے اس سے کہتا ہے اللہ تعالیٰ رب العزت، کہ جس سے قرب حاصل ہو اس سے بڑھ کے کیا ہو سکتا ہے، آتا ہے کہ سب سے زیادہ قرب جو ہوتا ہے فرار سے ہوتا ہے، وہی سنانے والا تھا رتو بج جدید تھا، سنانے والا وہی تھا، سب سے حضرت کی تحریر بھی چھپی نہیں ہے اس وقت، میں نے کہا کہ شاید کیا ہے آگے، سب سے زیادہ قرب اللہ تعالی کا فرائض میں ہوتا ہے، اس قرب فرائض کے ساتھ جب قرب نوافل کو ملاتا ہے تو وہ رات خاصہ تک پہنچتا ہے، یہ نوافل تکمیل کے ہیں، ابتدائی کون ہے؟ فرائض ہی ہے، قرب فرائض، دو رکعت نماز جو فجر کی ہے آپ نے پڑھ لیا، ہزاروں رکعت نفل پڑھی اس کے برابر نہیں کر سکتا، اللہ تعالی ہم کو فرائض کو ادا کرنے کی توفیق صحیح طریقے سے، بہت فرماتے پورا صاحب کہتے ہیں سفار پر، فرائض ہی کے لیے مساجد کی ابتدا ہے، بنا مساجد کی فرائض کے لیے نماز کے بارے میں گھر پڑھو، فرائض کا اتنا اہتمام، فرائض ہی کی طرح دعوت دینے کے لیے اذان کی مشہوریت ہے، نفی کے لیے اذان نہیں ہے، فرائض کے لیے، اس بنا پر قرب فرائض جو سب سے اعلیٰ ہے اس کی طرح ہم سب کو توجہ کرنی چاہیے، اس میں کوتاہی نہیں کرنا چاہیے، عام طور سے آج بھی کسی نے کہتے ہی لوگ رہتے ہیں فرائض میں کوتاہی، قرب فرائض کے بعد جب قرب نوافل کو شامل کرتا ہے تب اس کو ہوتا ہے کہ میں اس کا کان ہو گیا جس سے سنتا ہے، حدیث سے کچھ نہیں، لیکن صرف قرب نوافل کوئی درجہ نہیں ہے فرائض کے سامنے، تتمیم کے لیے ہے، تکمیل کے لیے ہے، تشریح قرب کے لیے، در حقیقت فرائض کے لیے، فرائض کے ساتھ متعلق ہے، اللہ تعالیٰ فرائض کے ادائیگی کی توفیق صحیح معنی میں عطا فرمائے، جماعت کا اہتمام ہو، ہمارے حضرت ماشاء اللہ صاحب میں سمجھتا ہوں کہ ظہر کا وضو کرتے تھے، 15-20 منٹ میں وضو کرتے تھے، حضرت سیدنا زین العابدین جب وضو کرتے تھے چہرہ مبارک زرد ہو جاتا تھا، لوگوں نے کہا حضرت یہ کیا بات ہے اتنا چہرہ زرد ہو جاتا ہے، کہا تم نہیں جانتے کس کے سامنے کھڑے ہونے کی تیاری کر رہا ہوں، کہاں سے وضو نے لکھا ہے، الوضو انفصال عن الخلق،
والصلاة الاتصال بالحق. مخلوص الجدا هنا وذوهيم هنا جاي جاي الله عم قدر سر اتصال بالحق دولة ملعية. الوضوء الانفصال عن الخلق والصلاة الاتصال بالحق اور اهم مثلا طريق ہے تب جانے گا تب پھر نفل پڑھتے چلے جا رہے ہو پڑھتے فرائض کی طرح توجہ نہیں اس کے بعد جتنا چاہو بہت بڑی بات ہے حاسبو قبل تو حاسبو اللہ کا محاسبہ ہو اس سے پہلے اپنا محاسبہ کرو چھوڑ جاؤ گے. بہت سے افسران آتے ہیں ٹیکس وغیرہ یا اس میں مدرس نے کہا کاغذ درست رکھو آگے سب آسان مطلب وہ فریضہ ہے تمہارا کاغذ ہی نہیں ہے حساب کتاب کا تو کس پر ہم فیصلہ کریں یہ فیصلہ جو ہوگا ہم کر دیں گے کاغذ ہے اس کا اثر بڑھتا ہے فرائض کاغذ کچھ لے تو لے جاؤ کچھ گھٹانے بڑھانے کام اللہ ہے ہاں سب وہ قبل اللہ تعالیٰ ہم سب لوگ آپ کی عطا فرمائے اب انہیں قرب و قبول کی دور سے نواز ہے قرب پر بھی منحصر نہیں ہے قرب کے ساتھ ساتھ قبول بھی ہونا چاہیے. حضرت بھائی یعقوب صاحب رحمۃ اللہ نے پڑھایا صدر مدی دار الدیوبند دیکھو صرف قرب کے چکر میں نہیں ایسا کرو کہ قبولیت بھی وہاں ہو جائے چور بادشاہوں کے خزانے میں پہنچ جاتا ہے بہت قرب تو ہو گیا اس کو لیکن جب پتہ چلے تو جوتیاں کھاتا ہے نہیں اللہ تعالیٰ قبول بھی فرما لے وہی آدمی دوسرا جاتا ہے قرب بھی ہوتا ہے اس کا قبول بھی ملتا ہے اس بنا پر اس کی بھی دعا اللہ تعالیٰ جو ہم کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ قبول فرما لے قرب و قبول. یہ تو جگہ اسی لیے ہے میں نہیں عمل کروں گا میں معلوم رہے گا جو سنے گا کرے گا کامیاب وہاں کوئی قید نہیں ہے نہ برادری کی قید ہے نہ ماسٹر کی قید ہے جو عمل اے ملو عمل کرو تمہارے عمل کو اللہ بھی دیکھے گا اللہ کے رسول بھی دیکھے گا آیت ہے فسر اللہ عملکم اللہ تعالیٰ تمہارے عمل کو دیکھے گا رسول بھی دیکھے گا مومنین بھی دیکھیں گے ہے کہ نہیں اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کی اس راستے میں کامیابی عطا فرمائے کیونکہ راستہ ہی تو اصل ہے اس دن صراط مستقیم کی ہدایت سیدھے راستے پر رہے گا آدمی پہنچ جائے گا کبھی نہ کبھی پہنچے گا اس دن صراط مستقیم لکھا علامہ ابن تیمیہ نے کہ جیسے اجمع السور یا افضل السور کون ہے سورہ فاتحہ تو یہ دعا بھی افضل الادعیہ ہے اهدنا الصراط کی دعا اللهم اهدنا وسددنا اللهم اثر کو خدا پہلے ہے کہ نہیں اللهم اثر کو خدا و تقا و رفاف و غلا اللہ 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 جب ہدایت پہ ہوگا آدمی تو اللہ تعالیٰ خود اس کی رہبری فرمائے گا صالحین کی طرف جتنے ہیں کہ جس کے ساتھ اللہ خیر کا ارادہ فرماتا ہے تو کسی صالح کے پاس اس کو پہنچا دیتا ہے تاکہ راستہ آسان کر دے صالح. اللہ تعالیٰ اس میں آپ اپنے نفس کا محاسبہ بہت ضروری آ رہا ہے اسے جب ہم خانقاہیوں کو بلایا حضرت نے میں تو چھوٹے ہی رہا ہوں گا لیکن بہرحال بلایا سب کو
جہاں تم لوگ جو آگے نہیں بڑھ رہے ہو محاسبہ کے اندر کمی ہے. بڑے بڑے علماء تھے اس میں محاسبہ کی کمی ہے. سوچتے ہو یوں سے دن رات محاسبہ ہونا چاہیے, لیکن دنیا کے کام چھوڑ کے نہیں ہے, وہ تو دل دل کی بات ہے. بازار میں بھی دعا پڑھنے کا حکم نہیں مسنون ہے, معلوم بازار میں بھی دعا پڑھی جا سکتی. محاسبہ, اللہ ہم سب کو توفیق. اس کی کمی ہے. ہر آدمی حساب کتاب لے جا سکتا ہے تجارت میں, گھنٹوں لگتا ہے محاسبہ کرنے میں کتنا آیا کتنا گیا ہے ہی نہیں. یہ نفس کا محاسبہ ایک منٹ کے لیے نہیں. خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ 10 مرتبہ سبحان اللہ, 10 مرتبہ الحمد للہ, 10 مرتبہ اللہ اکبر ہے. یہ بھی ہے آخر میں, یہ بھی ہے. حمیدی نے اس کو رکھ دیا, ان کے استاد ہیں امام بخاری. لیکن خود یہ بھی فرمایا کہ سوتے وقت سب کچھ سوتے وقت ایسا تہذیب ہے تو ان میں ہے جو کام کر. خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جب سونے لگتا ہے سب بھول جاتا ہے سو جاتا ہے. بالکل صحیح. کامیابی تو کام سے ہوگی نہ کہ حسن کلام سے ہوگی. ذکر کے اتنا ذکر تو کرنا ہی ہوگا. خود صحابہ کرام بھی اس کا اہتمام کرتے تھے, خلوات میں تسبیحات کا اہتمام کرتے تھے. اپنی خلوات میں تسبیحات کہتے ہیں, یہ کوئی بدعت نہیں ہے جو دیکھو شکل جو خلوات میں. بڑا محاسبہ بہت ضروری ہے. اللہ ہم سب کو توفیق. مرنا مجھے موت کے بعد جو ہے وہ صرف بوڑھوں کے ساتھ مقید نہیں ہے, جوانوں کے ساتھ بھی ہے. جانے بھائی وہ بہت مشاعر نے کہا, اے جوانوں بہت ہے, تم یہ سمجھتے ہو کہ تم کو عمل کی ضرورت نہیں ہے. موت جب جوانی میں آ سکتی ہے تو عمل کی ضرورت ہے کہ نہیں. شاہ صاحب نے مخاطب کیا, اے جوانوں تم ان کوڑیوں خرداروں کو لے کر کے لال گھر سے غافل نہ ہو جاؤ. اور کسی بہرحال محاسبہ سب کی جڑ محاسبہ ویسے بھائی سب ہی ہے. اس وجہ سے ہدایت کی دعا, ہدایت پہ آدمی رہے گا فلاح پا جائے گا. اولئک علی ھدی من ربہم واولئک ھم المفلحون, جو ہدایت پہ فلاح پائے گا. اس کی کوشش ہو جائے گی ہم کو بھی آپ کو بھی. بہت سے لوگ آتے ہیں جاتے ہیں ماشاء اللہ, خطوط دیتے ہیں, معلوم ہوتا ہے کہ بہت سے لوگ ترقی بھی کر رہے ہیں. بہرحال محاسبہ, وہ قواعد جو بندہ کو اسی کا آخر میں لکھنے کا خاتمہ ہے, وہ قواعد جو بندہ کو نفس کے تزکیہ اور تطہیر میں معین ہیں, ان کے ذکر کرنے کے بعد یہ بات خوب واضح ہوئی کہ نفس کو اس دنیا میں جو دار المحلت والعمل ہے محلت کے میں محاسبہ کی ضرورت ہے. یہ بات خوب واضح ہونی چاہیے کہ نفس کو اس دنیا میں محاسبہ کی ضرورت ہے. خود شیخ گئے حسن عربی عالم ہے. قبل اس کے کہ انسان اللہ عز و جل کے سامنے قیامت کے دن کھڑا ہو, ذرا حال کو نفس کی اصلاح سے غافل رہ چکا ہوا, وہی اس کی ہلاکت کا سبب ہے. اسی وجہ سے لکھا ہے امام غزالی, من اخلص للہ لمحۃ واحدۃ النظر, ساری عمر میں ایک لمحہ اللہ کے لیے کر لینا, یہ بھاری ہو جائے گا تمام عمر پر, 90 سال کی عمر پر. ہو تو بچا ایک لمحہ
من اخلص لله لمحه واحده، ایک لمحہ اگر اللہ کے لیے خالص ہو گیا نجات پا جائے گا. لیکن کہا ہو جاتا کچھ حال میں فرق ہو، لیکن مانا یہی ہے. کیسے کیسے حالات پیش آتے ہیں آدمی، سب میں دیکھنا چاہیے کہ ہم کو کیا کرنا ہے اس کے اندر. حالات دنگی کے بھی آتے ہیں، دوسری کے بھی آتے ہیں، مخالفت بھی آتے ہیں، سب میں زیادہ صداقت پر رہنا یہ کمال کی بات ہے. قبل اس کے کہ انسان اللہ عز و جل کے سامنے قیامت کے دن کھڑا ہو، ذرا حالی کو نفس کی اصلاح سے غافل رہا ہو، اور یہی اس کی ہلاکت کا سبب ہو. اس سے تو کوئی سنتا بھی نہیں ہوتا. دن رات اتنی روشنیاں، اتنی بدعتیں، غفلتیں، بدعتیں تو سبھی کو ان چیزوں کو کرنے کی ضرورت ہو. سلف صالحین لوگوں کو نصیحت کیا کرتے تھے اور لوگوں کو محاسبہ نفس اور اصلاح کی ضرورت سے آگاہ کیا کرتے تھے. سلف صالحین لوگوں کو نصیحت سننے والے بھی نہیں ہیں. سلف صالحین لوگوں کو نصیحت کیا کرتے تھے اور لوگوں کو محاسبہ نفس اور اس کی اصلاح کی ضرورت سے آگاہ کرتے رہتے تھے. یہ کھلانا پلانا نہیں، اس کی طرف جوان ہو، ایسا جوان بناؤ اپنے لڑکوں کو جو نشہ پھر باز اللہ کے بعد اور عرش کے ساگ نیچے جگہ ملے. اب ایسی صورت ہے کہ ایسا جوان کو بناؤ جو بس کیا ہو، بس آپ نہیں کر سکتے. جوان تو بنا رہے ہو، لیکن وہ جوان وہ ہے جس کے بارے میں اللہ نے کہا عرش کے ساتھ جگہ ملے گی، وہ جوان جو نشہ فی عبادت اللہ. سلف صالح لوگوں کو نصیحت کیا کرتے تھے، وقت فوت ہونے اور موت تاریخ ہونے سے پہلے چنانچہ اس سیارے کے اقتضا پر ان بعض وسائل کا نقل کرنا مستحسن معلوم ہوتا ہے جو اسلاب سے اس باب میں منقول ہے نمونے کے طور پر. اس ذیل میں سب سے پہلے خلفائے راشدین کے وصیتوں کو ذکر کرتا ہوں، انہیں متعلق بھی کرے. خلیفہ راشد حضرت ابوبکر صدیق نے فرمایا، اے اللہ کے بندو، تم جان لو کہ تم ایسے زمانے میں صبح و شام کیے جا رہے ہو جس کا علم تم سے اوجھل ہے. گزر تو رہا ہے زمانہ، کس طرح گزر رہا ہے اس سے ہو. لکھا ہے جواسیس القلوب، اپنے قلب کو اپنے قلب کو ہی جاسوس کے لیے رکھو. کیا کر رہا ہے خفیہ پولیس کا آدمی، یہی کیا نقل و حرکت کو دیکھتا ہے. اسی طرح اپنے قلب کو دیکھو، کہاں جا رہا ہے. جس کا علم تم سے ہو جائے، سو اگر تم سے ہو سکے کہ مدتیں ختم ہو اس حال میں کہ تم اللہ تعالیٰ کے عمل میں لگے ہو، تو ضرور ایسا کر لو. رب کا صدیق کر رہا ہے. اور یہ اللہ کا تعالیٰ کے مدد کے بغیر ہرگز نہیں کر سکو گے، تو موت سے پہلے سبقت کر لو قبل اس کے کہ تمہاری عمر ختم ہو جائے. کوشش کرو، اللہ مدد کرے گا. پھر تم کو تمہارے برے اعمال کی طرف لوٹا دیا جائے گا.
کیونکہ کچھ لوگوں نے اپنی عمریں دوسروں کے لیے بنا دی وہ اپنے کو بھول گئے دعوت میں تبلیغ میں اپنے سے غفلت جاری نہیں ہے. فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِذَا رَبِّكَ فَارْغَب. جب اب دعوت تبلیغ کے کام سے فارغ ہوں تو ہماری سے رجوع ہو. وہ بواسطہ دعوت تبلیغ کے قرب کا ذریعہ تھا اور یہ ذکر بلا واسطہ دے رہے ہیں, اس کی بھی ضرورت ہے. فَإِذَا فَرَغْتَ فَارِغْ ہوں جا دعوت تبلیغ اس کا ہمارے فن سب فن سب میں ایک گناہ دشواری کا بھی شامل ہے. یعنی یہ نہیں کہ ہو جائے بلکہ اس میں اگر کلفت برداشت کرنا ہے تو کلفت برداشت کرو فن سب میں. یہ شاید فائدہ فرق تھا فن سب فائدہ رب رغبت تو ہے ہی کام کر رہا ہے, ابھی سنا رہا ہوں تو رغبت تو ہے, لیکن اس پر خود عمل کرنے کا مطالبہ ہو رہا ہے کہ تم خود بھی عمل کرو اس پر. ہم سے بھی مطالبہ ہے, آپ سے بھی, آپ سے بتا رہے ہیں جو کہہ رہا ہے اس سے بھی بتا رہا ہے. کیونکہ بہت سے لوگوں نے اپنی عمروں کو دوسروں کے لیے بنا دی اور اپنے آپ کو بھول گئے. بس میں تم کو ان جیسا بننے سے روکتا ہوں, وہ کسی دقت فرما رہے ہیں, پر میں تم ان لوگوں جیسا بننے کو روکتا ہوں. جلدی کرو, جلدی کرو, اس لیے تمہارے پیچھے ایک تیز رو طالب ہے, اس کا گزرنا تیز ہے, اس سے براد موت ہے, وہ پیچھے لگی ہوئی ہے. دیکھیے موت کہاں کہاں آ جاتی ہے, تصور بھی نہیں ہوتا کہ اس کا ہوائی جہاز بھی ختم ہو جاتا ہے, کوئی دیر بھی ختم ہوتا ہے. ایک ہمارے گورکھپور کے تھے ہمارا نثار اللہ صاحب, انہوں نے مکان بنوایا مدینہ منورہ میں, ہم لوگ اسی میں ٹھہرے تھے ایک مرتبہ. اب تو مدینہ نبی کے اندر آ گیا, وہی چاہے بے رہا بھی تھا وہیں, تو ہم لوگ اسے دیکھتے تھے. گلی تھی اس وقت, ان کا مکان یہ تھا, اس پر یہ یاد ہے مجھ کو, وہ باغ میں جو کنواں تھا مدینہ نبی میں, لیکن اس گھر کنویں کے پاس اتنا بنا دیا, لیکن قالین سے چھپا رہتا, کھلنے بھی نہیں دیتے, لیکن ہے بنا ہوا, اس کے نشان بھی رہا تھا. بہرحال مکان بڑے شان سے بنایا کہ مدینہ منورہ میں بہت شوق شانی شوق سے بنایا کہ مدینہ منورہ میں ہماری وفات ہو گئی. آئے قسمت کی بات ہے, اتنا اختلاج ہوا قلب میں ان کو. لوگ کہتے ہیں حضرت جلدی اس وطن کا, نہیں مکان بنوائے مرنے کے لیے, آنے دو, موت آ رہی ہے آنے دو تاکہ یہاں میں مر جاؤں اور دفن ہو جاؤں باقی میں. لیکن باقی اس کو شروع نہیں کرتے ہیں. آئے کسی وجہ سے پھر بہت پریشان ہو گئے, ہوئے آئے جہاں سے آتے ختم ہو گئے, نہ گھر پہنچے نہ وہاں رہے نہ آ رہے, آگے خبر کر موت کہاں آئے گی کچھ بتا نہیں. کون کہاں جا رہا ہے, موت کی طرف جا رہا ہے یا حیات کی طرف جا رہا ہے, کچھ پتا نہیں. اس لیے کہ تمہارے پیچھے ایک تیز رو طالب ہے, اس کا گزرنا تیز ہے, اس سے مراد موت. یہ ہے ابو صدیق. خلیفہ ثانی حضرت عمر بن خطاب فرماتے ہیں, اپنا حساب کیے جانے سے پہلے خود اپنا حساب کر لو. وہاں سے بڑھ کر رہے ہیں اور اعمال توڑے جانے سے پہلے اپنا معادلہ خود کر لو. عرض اکبر یعنی قیامت کے لیے اپنے کو مزین کر لو. جس دن تم لوگ پیش ہو گئے اس حال میں کہ تم سے کوئی چیز مخفی اور پوشیدہ نہ ہوگی, نصیحت انتخاب بھی خوبی کیا ہے. خلیفہ ثالث حضرت عثمان بن عفان فرماتے ہیں, اے ابن آدم جان لے کہ ملک الموت جو تیرے ساتھ وابستہ کیا گیا ہے برابر تیرے پیچھے لگا ہوا ہے.
اور تیرے غیر کی طرف بھی چلتا ہے جب تک تو دنیا میں, اور جب تجھے چھوڑ کر غیر کی طرف وہ بڑھا اور پھر تیرا قصد کرے تو اپنے بچاؤ کا سامان کرے. اس وقت ملک الموت جو ہے نہیں آ رہا ہے کیونکہ دوسری طرف متوجہ ہے, جہاں ادھر فارغ ہوا تمہاری طرف آ جائے گا. اور جو جب تجھے چھوڑ کر غیر کی طرف بڑھا اور پھر تیرا قصد کرے تو اپنے بچاؤ کا سامان کر لے اور اس کی تیاری کر لے, غافل نہ ہو اس لیے کہ وہ تجھ سے غافل نہیں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں, یا ایها الناس ان اخوف ما اخاف علیکم طول العمل, طول عمر واتباع الهوى, اما طول العمل فينسي ينسى اخره, وما اتباع الهوى فيضل عن الحق. چوتھے حضرت خالد فرماتے ہیں, اے لوگوں تم پر مجھے سب سے زیادہ خوف طول عمل اور خواہشات کے اتباع کا ہے. طول عمل آخرت کو بھلا دیتا ہے اور اتباع ہوا حق سے گرا دیتا ہے. طول عمل آخرت کو بھلا دیتا اور اتباع ہوا حق سے گمراہ کر دیتا ہے. سنو, دنیا پیٹ پھیر کے جا رہی ہے, الا ان دنیا قد ولت مدبرت, ان کی عبارت ہے علی کی, الا ان دنیا ولت مدبرت بل آخرت مقبلہ. دنیا تو پیٹ پھیر کے جا رہی ہے, آخرت آ رہی ہے, تو کون زیادہ مستحق ہے توجہ کا رہے گا؟ اور دنیا کے چاہنے والے نہ بنو, اس لیے کہ آج عمل کا موقع ہے, حساب نہیں ہے, اور جبکہ کل حساب ہوگا عمل کا موقع میسر نہ ہوگا. زبردست حضرت علی, دیکھنا انتخاب بھی کیا انہوں نے ایسے ہی چھوٹی کتاب کے لیے. ویقول الحسن البصری المؤمن قوام على نفسه, حضرت بصری فرماتے ہیں کہ مومن اپنے نفس کا نگراں قوام ہے, وہ اللہ عزوجل کے لیے اپنے نفس کا محاسبہ کرتا ہے, اور قیامت کے دن ان لوگوں کے لیے حساب آسان ہوگا جنہوں نے دنیا میں اپنے محاسبہ کیا ہے, اور قیامت کے دن حساب ان لوگوں پر سخت ہوگا جنہوں نے یہ معاملہ بغیر حساب کے اپنا لیا تھا. رکھا سب حساب نہیں, ہر وقت دن رات ہے جو حساب کتاب درست رکھتا ہے. سب جو آتے ہیں ہم لوگ مدد سے وہ بھی کریں حساب کتاب درست رکھیے, کچھ نہیں ہوگا, گھبرائیے نہیں, بس اپنا رجسٹر ٹھیک رکھیے. رکھو پیسہ مدرسے والوں کے بہت زیادہ پیش آ رہا ہے سب. وہ یقول میمون مہران لا یقون رجل تقین حتیٰ یحاسب نفسہ محاسبۃ شریکہ. حضرت میمون مہران فرماتے ہیں کہ بندہ متقی نہیں بن سکتا یہاں تک کہ وہ اپنے نفس سے اتنا سخت محاسبہ نہ کرے جتنا ایک ساجی شریک دوسرے ساجی سے محاسبہ کرتا ہے. صاحب کے بیٹھے دیر ہوئے کیا ہوا ہے, محاسبہ کر رہا ہے, بتا بات ہے, پھر بعد پیچھے ہیں کیا ہوا, بھائی جب محاسبہ ہی کر رہا ہے تجارت کا رکو ٹھہرو اس کا انتظار کرو. وَلِهَذَا قِيلَ النَّفْسُ كَالشَّرِيكِ خوان اِن لَمْ تُحَاسِبُ ذَهَبَ بِمَالِكَ, اسی لیے کہا گیا کہ نفس بڑے ہی خیانت کرنے والے, نفس بڑے ہی خیانت کرنے والے شریک وہ سازی کی طرح ہے, اگر تم اسے حساب نہ کرتے رہو تو تیرا مال لے کر چلا جائے گا. اس زمانے میں اس کی ضرورت بہت بڑھ گئی ہے جب فتنوں خیر سے ہٹانے والی چیزوں کی کثرت ہو گئی ہے,
اور وہ شرور جو انسانوں کو بہکا دیں ان کی ذاتی ہو گئی ہے. اس کے بعد دعا کر رہے ہیں نصر اللہ تعالی بأسماء الحسنى وصفات العلیا ان یصلح لنا دیننا الذی هو عصمۃ امرنا. ہم اللہ تعالی سے ان کے اسماء الحسنى کی تو پھر سوال کرتے ہیں اور ان کے صفات علیا کے واسطے اصلاح کرتے ہیں, سوال کرتے ہیں کہ ہمارے دین کی اصلاح کر دیجیے. ترجمہ نہیں کیا ہو, چھوڑ دیا. ان یصلح لنا دیننا وہ اس مطلب دنیا نہ لطیفی ہے معاشرہ, ہمارے دنیا کو بھی درست فرما دی, ہماری معاش اسی میں ہے. اگر وہ بگڑے تو معاش ہماری کیا ہے, تفکر کی شکار, تردد کی شکار, انتشار کی شکار ہو جائے گی. اے اللہ ہمارے آخرت کو بھی درست کریے کیونکہ وہی تو ہمارے لوٹنے کی جگہ ہے. وہیں یہ حیات ہے زیادت لنا فی کل خیر والموت راحت من کل شر, ہماری زندگی کو خیر میں ذاتی کا سبب بنائیے اور موت کو تمام تکر اس سے راحت کا ذریعہ بنائے. موت مشہور ہے لذات کو, موت لذات کو توڑنے والی ہے. اسی طریقے سے موت راحت کو بھی توڑنے والی ہے. اسی والے موت راحت علی من کل شر, ہر شر سے راحت تم کو ملے گی موت کے مبارک بس سے, جتنی تکلیف ہے مر جائیں ختم ہو جائے. اللہم آت نفوسنا تقوی, اللہم آتے نفوسنا تقواها وزکیها انت خیر من زکاها انت ولیها و مولاها. اے اللہ ہمارے نفوس کو تقوی کا ذریعہ بنائیے, ہمارے نفوس کو تقوی عطا فرمائیے اور ہمارے نفوس کا تزکیہ کیجیے. جتنی چیزوں کا تزکیہ ہو رہا ہے سب میں بہترین تزکیہ وہ ہے نفس کا ہے. مولا صلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم. تمت رسالت عشر فی قواعد تزکیہ النفوس, رسالہ عشر قواعد فی تزکیہ النفوس تمام ہو گئی, 10 قاعدے تمام ہیں. اللہ تعالیٰ ان قاعدوں پر عمل کرنے کی توفیق دے. بہت اہم ہے, اسے سب 10 قاعدے بہت عمدہ ہیں جس سے واقعی اگر آدمی اس کو اختیار کرے تو ضرور تزکیہ نفس ہو جائے گا. اس وجہ سے یہ 10 دور سالکین یا قرب رب العالمین کل پھر بازی میں سنانے والا تھا حضرت, چونکہ مجھے لگ ہے بہت اس پروگرام ولایت خاصہ کے لیے نوافی کی ضرورت ہے, مگر خالص نہیں قرب فرائض کے ساتھ. سب سے زیادہ قرب یہ محاسبہ ہے, بھلے اب یہ اعمال کیا ہے, اعمال یہ کرنا ہوگا. یہ محاسبہ تو عمل کا کرو گے, کہ عمل کیے رہو گے تب تو محاسبہ کرو گے. اچھا ہے سب سے عمل فرائض کا ہے. ایک روپیہ زکات کے دینا ہزاروں روپیہ صدقے دینے سے بڑھ گئے. زکات پہ توجہ نہیں کرتے, لو دیتے ہیں اسی میں نیت کر لو زکات کی. حج ہے اور چیزیں ہیں زکات, تو بہت اس پر بڑھ گیا, بہت بڑھ گیا. بس کتنے صفحات پر فرائض, قرب فرائض اور قرب فرائض سے آدمی بڑھے گا, ترقی کرے گا, لیکن اس کے ساتھ نوافل کا بھی قرب ہو جائے تو مزید ترقی ہوگا اور ولایت خاصہ سے مالا مال ہو جائے گا. اس بنا پر علماء نے لکھا ہے کہ تھوڑا سا کچھ معمول نوافل کا بھی رکھنا چاہیے, فرائض نوافل.
دونوں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نوافل پڑھتے تھے، راتوں میں جو جاگتے تھے نوافل ہی تھے، پر متورم ہو جاتے تھے. صحابہ نے کہا یا رسول اللہ آپ تو بخشے بخشائے ہیں، آپ کو اتنی مشقت کی کیا ضرورت ہے؟ پر میں افلا اکون عبدا شکورا، میں شکر گزار بندہ نہ بن جاؤں، سب طریقے ہی مجھے کرنے پائے کچھ مشکل نہیں. اللہ تعالیٰ ہم تو لوگوں کو توفیق، لیکن توفیق شامل حال ضروری ہے. اس میں دعا بھی کرتے رہنا چاہیے، اللہ انی اسألک التوفیق لمحابک من اعمال وصدک التوکل علیک وحسن ظنک، یہ اللہ انی اسألک التوفیق لمحابک من اعمال، اعمال میں جو محبوب و من ہے اس کی توفیق دیجیے. کریم دعا اللہ منی اثر کا توفیق علیہ محاب کمن اعمال وہ صرف کا توقل والے نہ توقل رکھو اللہ پر، اللہ توقل جو عمل قلب ہے اسی سے تم کو بخش دے گا. اور یہ بھی کہہ سکے حسن ذل رکھو، حسن ذل بھی عمل قلب ہے، یہ ترتیب ہے. سلوک کے اندر بھی آسانیاں ہیں، کوئی نہیں کہہ سکتا کیا کرے، توقل اللہ پر بھروسہ ہے حسین دن کے، اللہ ہمارے بڑھاپے پر رحم کرے گا، ہمارے سفید بالوں پر رحم کرے گا، ہماری پریشانیاں جو اس پر رحم فرما کے ہم کو بخش دے گا. بہرحال یہ مولانا تاریخ ہے، اللہ ہم سب کو چلنے کی توفیق دے. اللہم انی اسألک التوفیق لمحابک من اعمال وصدک التوکل علیک وحسن دن، میں نے بیان کیا ہے دفعہ. حکیم فہم اللہ صاحب تھے، بہت خاص آدمی حضرت کے، بہت حکیم کریم اللہ جو ہے ان کے والد، حضرت کے وفات کے بعد بہت رو رہے تھے بہت. نے کہا کیوں اتنا روتے ہیں؟ کہا تو کون یہ دعا سکھائے گا؟ یہ دعا پڑھا انہوں نے، یہ دعا کون سکھائے گا؟ تو چلے گئے. دعا کا بہت اہتمام تھا. میں دعا مجھے بھی کچھ یاد ہو گئی ہے، تو بعد میں پوچھتے ہیں کسی دعا کب یاد کیا؟ کبھی نہیں، مقبول پڑھو سب یاد ہو جائے گی دھیرے دھیرے. اب تو ایک اور دعا ملی ہے، ایسی دعا ہے ابھی بہت اچھی ہے، یہ ہے گوپال کی یاد لیا، جانتے ہیں حزب العدم، حضرت شیخ الحدیث نے اس کا مختصر کیا. تو مقبول وغیرہ میں لاسا حروف ایسے پڑھنے مانا نہیں ہے، لیکن یہ ایک دیکھ سکتے. میں نے کہا آپ یہ دیکھیں، مجھ کو دیا انہوں نے انجینئر صاحب نے، مجھے بہت پسند آئی چونکہ آنکھ کی کمزوری بھی ہے، یہ ہے دقت ہے، اچھے سے لکھے ہوئے. تو میں نے رکھ لیا، میں نے کہا پڑھوں گا اس کو ان شاء اللہ. دیکھیے سر بہت ضروری، وہ بھی ہے روزانہ کے اعتبار سے، یہی پڑھ لیں، بہت مختصر ہے. بہرحال اس کا ورد رہنا چاہیے، جس تلاوت کا ورد اسی دعا کا بھی ورد ہونا چاہیے. ایک نہیں دن ضرور دل سے نکل جائے گی دعا، اور خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ جو دہرائے گا تو سنت تو ادا ہی ہو رہی ہے، ایک فضل فضیلت تو حاصل ہی ہو رہی ہے. حدیث پڑھنے کی دعا بھی تو حدیث ہے، وہ بھی تو حدیث ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذہن مبارک سے نکلی ہوئی ہے. بہرحال یہ مختصر سی بات ہے، اللہ تعالیٰ مجھے بھی عمل کی توفیق دے اور سبھی لوگ توفیق دے، سارے عالم کو اس کے عمل کرنے کی ضرورت ہے. کچھ بگڑے گا نہیں ہمارا، ہم لوگ سمجھتے ہیں سب لوگ اس میں آ جائیں گے کیا ہوگا، سب چلے گا، نئے طریقے سے چلے گا، قاعدے سے چلے گا. دعا کیجیے اللہ تعالیٰ آپ کو، اللہ تعالیٰ اس مجلس کو بھی مبارک فرمایا ہے، جو میں کہتا ہوں اللہ مجھے بھی عمل، میرے اولاد کو بھی، میرے متعلقین احباب سب کو توفیق دے، بلکہ سارے مسلمانوں کو اسی توفیق مرحمت فرمائے. اور زندگی جو دنیا ہزاروں الجھنوں کی شکار ہے، تذبذب ہے، انتہائی پریشانیوں کا حال ہے، تشتت ہے، اللہ سب سے نجات انشاءاللہ، کوئی نہ کوئی دعا ایسی ہوگی زبان سے اس سے نجات، ایک آدمی کی دعا قبول ہو جائے سب کی ماں. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو عافیت دے، اور جو پریشانیاں ہیں، جو آئندہ جس کی امیدیں ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو آنے ہی نہ دے. ہم کو دین پر ثابت قدم رکھ،
اللهم إني أسألك التوفيق لمحابك من أعمال وصدق التوكل عليك وحسن الظن. اللهم أصلح لي شاني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين، ولا تنزع مني صالح ما أتيتني، ولا تفتني فيما أحرمتني. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمة سيدنا النبي الكريم صلى الله عليه وسلم.